अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वैसे तो इंटरनेशनल मार्केट, कमोडिटीज़, फॉरेक्स, इनकी कॉल में हमारा दूसरा चैनल है जिसका नाम है ट्रेडिंग ऑन लेवल्स, उस पर हम पोस्ट करते हैं रोज़ाना। मगर जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है, और आपको पता है कि कुछ इंटरनेशनल मार्केट और इंटरनेशनल इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं वो हमारी PSX को भी काफ़ी हद तक मुतासर करती हैं। तो मैंने सोचा चूँकि वहाँ भी कॉल पोस्ट हो गई है तो ये कॉल आपकी तरफ भी पोस्ट कर दी जाए। तो हम आज बात करेंगे कि जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें क्रूड ऑयल और गोल्ड की। वैसे आपके सामने जो स्लाइड आ रही है उसमें रीज़न क्या है जो इस वक्त जो सूरत हाल इसराइल और फ़लस्तीन को लेके पैदा हो रही है। बहुत सारे तज्ज़िया निगारों का ख़्याल ये है कि ये किसी बड़ी जंगी एक्टिविटी की तरफ जाने की कोशिश है। इसराइल का प्लान तो बड़ा वाज़ेह है। अब ईरान और लबनान से क्या इसका जवाब आता है, क्योंकि मुस्लिम उम्मा तो यकीनन किसी काबिल नहीं है कि इस पर बात भी कर सके। मगर बहरहाल इसको किस तरह रिटेलिएट किया जाता है वो इसकी तवालत पर बात करेगी। और इसका इम्पैक्ट डॉलर पे पिछले दिनों से इम्पैक्ट तो आ रहा था, क्योंकि डॉलर अगर इंडेक्स आप देखें तो डॉलर इंडेक्स मंदी का शिकार है। और जब डॉलर इंडेक्स मंदी का शिकार होता है तो उसका इम्पैक्ट गोल्ड पे हमेशा तेज़ी की सूरत में निकलता है। और जब जंगी कैफियत पैदा होती है, समंदरी रास्तों में अगर प्रॉब्लम आती है तो उसका इम्पैक्ट क्रूड ऑयल को बुलिश कर देता है। क्रूड ऑयल की सप्लाई के कम होने के चांसेस हो जाते हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं फिर ऑब्वियसली इम्पैक्ट करती हैं हमारी मार्केट को, क्योंकि जो मार्केट में पैसा होता है वो रोटेट करता है। इन्वेस्टर कहीं भी पैसा रोकता नहीं है, और ये जंग फैल जाती है तो फिर हमारी मार्केट पर भी इसका बहुत शदीद असर होगा। तो बहरहाल अब आपके सामने ये कॉल है और इससे आपको दो फ़ायदे हैं। एक तो मेरे व्यूज़ जो हैं इन मामलात में आप उसको समझ सकते हैं। दूसरी बात जो आप समझ सकते हैं वो ये कि इन मार्केटों में ट्रेड कैसे हो रही है। ये बड़ी मज़ेदार मार्केट है। अपार्ट फ्रॉम दी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन इन फ़लस्तीन, ये मार्केटें रोज़ाना बड़ी अच्छी मूव्स देती हैं दोनों डायरेक्शन में। तो जो लोग जो प्रोफेशनल ट्रेडिंग करना चाहते हैं उनके लिए मैं समझता हूँ कि ज़रूरी है मतलब इम्पॉर्टेंट नहीं है, लाजमी है मैं कहता हूँ कि वो इस मार्केट में भी अपना कुछ ना कुछ एक्सपोजर रखें। क्योंकि रोज़ाना अगर आपको एक ट्रेड भी मिलती है तो आपकी अच्छी खासी आमदनी होती है, और इसमें इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा नहीं होती। अच्छा चलें जनाब, आगे चलते हैं। इस स्लाइड में मैंने ये दिखाया है कि हम क्या क्या आप लोगों को इंस्ट्रूमेंट बताते हैं। फॉरेक्स में फॉरेक्स पेयर, पाउंड, यूरो, USD, क्रूड ऑयल, सिल्वर, गोल्ड, कमोडिटीज़ में नैस्डैक, S&P और डाउ जोन्स इंडिसेस में। ये तमाम चीज़ें आपको सिर्फ एक फ़ोन नंबर पे मिल सकती हैं, 034561904443। और मज़ेदार बात यह है कि सिर्फ हम PDF फाइल ही नहीं भेजते, बल्कि जिस तरह स्टॉक में हम मिड डे कॉल देते हैं, हम इस मार्केट में क्या करते हैं कि न्यूयॉर्क खुलने से पहले हम फिर आपको एक ऑडियो अपडेट देते हैं ताकि आपको मज़ीद समझ में आए। और दौरान ट्रेडिंग भी, क्योंकि ये चूँकि दोनों डायरेक्शन में ट्रेड होती है तो इसमें हम छोटी छोटी ट्रेडें कराते रहते हैं। और एक ख़ास बात बता दूं कि मेरा तरीक़ेकार इन मार्केट्स में सिर्फ इंट्राडे ट्रेड का है। मैं शॉर्ट टर्म ट्रेड करता हूँ और मैं ख़तई तौर पे माल किसी को होल्ड नहीं करवाता कि हाँ जी ले लो ठीक हो जाएगा, गोल्ड 4000 पे जाएगा, क्रूड ऑयल 100 पे जाएगा। ये सब फैंटेसीज़ और ये जो बातें हैं ये मेरे पास नहीं होती। कल क्रूड ऑयल क्या करेगा, कल गोल्ड क्या करेगा, मैं सिर्फ इतनी बात करूँगा। कल ट्रेड करूँगा, कल ही एंट्री लूँगा और कल ही एग्ज़िट लूँगा। हमारा तरीक़ा ये होता है। चलें आगे चलते हैं। ये सब में पहले ट्रेडिंग सिग्नल हम गोल्ड का दे रहे हैं 30 सितंबर के लिए। अब इसमें यहाँ दो चीज़ें दिखाई गई हैं। पहली लाइन में जिस चार्ट पे मैं इस एनालिसिस कर रहा हूँ उस पे गोल्ड की वीकली क्लोजिंग 2653 है। अब आप जहाँ भी ट्रेड करते हो गोल्ड में, आप 2653 का डिफरेंस कैलकुलेट करके उन लेवल में वो डिफरेंस जोड़ लें तो आपको ट्रेडिंग समझ आ जाएगी। ठीक है ना, क्योंकि हर कॉन्ट्रैक्ट में थोड़ा बहुत, जिस तरह आपका स्टॉक एक्सचेंज में फ्यूचर और रेडी का फ़र्क होता है, ऐसा ही फ़र्क यहाँ पर भी होता है। तो वो फ़र्क को जोड़ लिया जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा।
PMEX والے PMEX کے ریٹ کو اس 2653 سے جوڑ لیں گے. اب بات کرتے ہیں گولڈ پہ. میٹل از اسٹرانگلی بلش, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, مگر چونکہ جو حالات پیدا ہو گئے ہیں تو مارکیٹ اتوار کی رات کو کھلے گی جب آسٹریلیا کھلتا ہے. تو جب مارکیٹ کھلے گی تو عین ممکن ہے مارکیٹ میں کوئی وولیٹائل موو آئے زیادہ. اچھا, اب یہاں پر ٹیکنیکل سے زیادہ اسپیکولیٹو ویو بننے کے چانسز بن جاتے ہیں بیکاز آف دی انسرٹن سچویشن آف اسرائیل. تو یہ ایک زبردست اوپر کی موو بھی بنا سکتی ہے, زبردست نیچے کی بھی. ٹیکنیکلی دیکھیں تو ٹیکنیکلی گولڈ بلش ہے اور جمعے کو تھوڑا سا ایگزاسٹ ہوا ہے. تو اب اس کے پیش نظر ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ اگر ٹیکنیکلی تھوڑا نیچے جانے کی اس میں امید باقی ہے تو ہم 2632 کے نیچے اسٹاپ لاس لے کے مارکیٹ لانگ کر سکتے ہیں اور لانگ آن ڈپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, میں نے لانگ آن ڈپ کو رسکی ڈیئرنگ لانگ کہا ہے. ٹھیک ہے نا, کہ یہ کیونکہ یہ ود دی والیٹیلٹی ہم اس کو انٹری لیں گے, مگر ریکمینڈیڈ ہے کیونکہ 2632 کا اسٹاپ لاس ہے, اس کے نیچے اگر یہ آدھا گھنٹہ گزارے گا ہم لوگ نکل جائیں گے, یا زیادہ تیزی سے نیچے جا رہا ہوگا تو ہم نکل جائیں گے. ہم نے نہیں رکنا, ہم پھر کیونکہ 2632 کے نیچے تو ہم شارٹ کریں گے. ٹھیک ہے, اب آ جائیں اس کی تیزی کی بات کریں. میری تو آپٹمزم اس کے اندر ہے, میں اس کو دیکھ رہا ہوں کہ یہ کل آپ کو اوپر جانے کا موقع دے گا, اور یہ جو اوپر جانے کی لمٹ ہے 2675.50 تک ہے, اور 2675 کے اوپر اگر یہ ٹریڈ کرنا شروع کر دے تو پھر اس کی موو $25 سے $40 کی بن سکتی ہے, یا اس سے زیادہ بھی, ڈپینڈنگ آن اسپیکولیشن. ٹھیک ہے, اور وہاں پر چھوٹی چھوٹی اسکیلپنگ شارٹ ہوں گی جس کو ہم کہتے ہیں شارٹ آن اسٹرینتھ. اور یہ تمام چیزیں یہ آج میں آپ کو صرف اس لیے دے رہا ہوں کہ جب مارکیٹ کھلے تو اس کو کمپیئر کیجیے گا. میں آپ کو ٹریڈ کرنے کے لیے یہ کال نہیں دے رہا, میں آپ کو صرف سمجھنے کے لیے یہ کال دے رہا ہوں کہ ہم کیا کہتے ہیں, ہم کیا بتاتے ہیں, اور پھر ہوتا کیا ہے. پیپر ٹریڈ کریں, اس کو کمپیئر کریں اور پھر فیصلہ کریں کہ کیا آپ کا, اگر آپ لوگ 10-10 20-20 لاکھ کے اکاؤنٹ اسٹاک میں کھولتے ہیں تو کیا آپ کا یہاں پر 2 لاکھ کا اکاؤنٹ نہیں ہونا چاہیے جو آپ کو اسٹاک کے ایک ہفتے کی جو کمائی ہوتی ہے وہ ایک دن میں دے سکتا ہے, کیونکہ اس میں مارجن ٹریڈنگ ہے. آگے چلتے ہیں, کروڈ آئل آ جاتا ہے. کروڈ آئل کی میری کلوزنگ ہے 68.59 کی ویکلی کلوزنگ. کروڈ آئل مجھے بلش لگتا ہے. میں نے ویسے بھی کروڈ آئل میں جو جمعے کو جنہوں نے اینڈ میں بائنگ کی تھی ان کو میں نے کہا تھا کہ اب ہولڈ کر لو, کیونکہ ظاہری بات ہے جمعے کو عام طور پہ میں پاکستانی ٹائم رات 9-10 بجے کے بعد کہتا ہوں یار ٹریڈ میں نہ جاؤ تو اچھا ہے, کیونکہ 9-10 بجے کے بعد ویکینڈ میں سلو ہو جاتا ہے, ہفتہ اتوار چھٹی آتی ہے. مگر ہمارے پاکستانی لوگ کافی سارے ہوتے ہیں جو ہر وقت ٹریڈ میں رہنا چاہتے ہیں. تو کچھ لوگ جو لانگ میں تھے ان کو میں نے کہا کہ پھر اب رکھ لو اس کو, کیونکہ ٹیکنیکلی مجھے ایسا لگتا ہے منڈے کو کروڈ آئل اوپر جائے گا. اب جو یہ پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس سے اس کے چانسز اور بڑھ گئے, تو اس لیے میں آپٹیمسٹک ہوں 68.75 کے اوپر, اور اسٹاپ لاس میرا 68 ہے. اور اگر یہ 69 بھی, تو اس کا پہلا ٹارگٹ کہہ لیں تو 69 ہو سکتا ہے, مگر 69 تو کوئی ٹارگٹ نہیں ہے کیونکہ صرف 25 سینٹ کی بات ہے. اگر یہ 69 کے اوپر ٹریڈ کرتا ہے تو پھر یہ 69 65-85 کو ٹارگٹ کر رہا ہے. آپ کو یہ لگ تو بہت چھوٹا رہا ہوگا, مگر ایک بات ذہن میں رکھیے گا, اس کا سب میں چھوٹا کانٹریکٹ 10 بیرل کا ہوتا ہے. تو وٹ ایور دا پروفٹ از ملٹیپلائی بائی 10, یعنی کہ اگر آپ کو $1 کا موو بنتی ہے تو آپ کو سب میں چھوٹی لاٹ پہ $10 ملتے ہیں. تو یہ کوئی چھوٹی ٹریڈ نہیں ہوتی ہے. میرے حساب سے کروڈ آئل میں 50-60 سینٹ اگر موو ملے تو وہ بہترین ٹریڈ ہوتی ہے, جبکہ آج کل کی جو والیٹیلٹی ہے اس میں کروڈ آئل $1.25 $1.5 تو اکثر دیتا ہے, اور $2 $2.5 ہفتے میں ایک دفعہ دے دیتا ہے. تو بہترین, ون آف دا بیسٹ انسٹرومنٹ فار ٹریڈنگ, بیکاز وی انڈرسٹینڈ دی کنزمپشن. ہمیں یہ پتہ ہے کہ یہ زمین سے نکلتا ہے اور کہاں استعمال ہوتا ہے, تو اس کے فنڈامنٹل کو سمجھنا بہت مشکل نہیں ہوتا. گولڈ ہم کھاتے نہیں ہیں, ٹھیک ہے, گولڈ کو ہم جمع کرتے ہیں. تو گولڈ کا فنڈامنٹل اکانومی وائز بھی اس کو انالائز کیا جاتا ہے, جبکہ کروڈ آئل جو ہے کنزمپشن وائز انالائز ہو جاتا ہے.
اب جس طرح میں نے کہا جنگ میں اگر سمندری راستے بند ہوتے ہیں سپلائی کم ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، انوینٹری پہلے کتنی پڑی ہے کتنی آ رہی ہے، بدھ کو انوینٹری آتی تو بڑا آسان ہو جاتا ہے اور بڑا ہی سمپل ٹریڈنگ ہوتی ہے، دونوں ڈائریکشن میں ہوتی ہے، تو جن کو یہ سمجھ میں آئے تو بہرحال 69 65 85 کو میں ٹارگٹ کر رہا ہوں، اور والیٹیلٹی اگر رہی تو پھر کتنا اوپر جائے گا میں اس پر روشنی اتنی نہیں ڈال سکتا، کیونکہ اسپیکولیٹو موو پہ میں کیا بات کروں گا، ٹھیک ہے نا۔ اور اگر آپ لانگ آن ڈپ جانا چاہتے ہیں، اگر آپ کو اچھا لانگ آن ڈپ جانا کیوں چاہیے؟ اس لیے چاہیے کہ جب ہم کو اندازہ ہو رہا ہے کہ والیٹیلٹی ہو سکتی ہے، والیٹائل بگننگ ہو سکتی ہے، تو کیوں نہ ایک چھوٹی سی لاٹ ہم نیچے بائی لگا دیں 67 25 پہ 50 پہ ایک بائی پلیس کر دیں، اور 66 95 کے نیچے اسٹاپ لاس لگ دیں، رسک اینڈ ریوارڈ ریشو بھی چھوٹا ہے، اور اگر کوئی والیٹیلٹی میں ہماری لانگ ہٹ ہو گئی تو ہمارا پروفٹ دوگنا تیگنا ہو جائے گا۔ تو یہ مواقع کبھی کبھی آتے ہیں، تو ان مواقعوں میں آپ کا پروفٹ بہت بڑھ جاتا ہے۔ تو ہمیشہ ٹریڈ میں رسک اینڈ ریوارڈ ریشو کو دیکھا جاتا ہے۔ اس میں جس طرح میں اسٹاک کی کال میں لیولز دیتا ہوں، اس میں بھی لیولز دیتا ہوں۔ گرین لیولز اس میں سارے ریزسٹنسز ہیں، اور ریڈ لیول اس پہ سپورٹ ہے۔ میں نے بڑی تفصیل سے آپ کو سمجھا دیا ہے، اور باقی آپ کے پاس تو میرے نمبر موجود ہی ہیں، اگر آپ لوگ انٹرسٹ رکھتے ہوں تو ضرور مجھ سے رابطہ کیجیے۔ امید کرتا ہوں یہ کال آپ کو سمجھ بھی آئے گی، پسند بھی آئے گی۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔